نیشنل بینک حکام کے اعلان کے باوجود کراچی کے سخی حسن بینک برانچ کا عملہ افطار سے پہلے ہی بینک کو تالا لگا کر چلا گیا۔ اسی پر بات کریں گے 24 نیوز کے نمائندے دانیال سید سے۔ دانیال بتائے گا کیا وجہ ہے، اعلان کیا گیا تھا اس کے باوجود اس کو تالے لگا دیے گئے؟ جی دیکھیں، بالکل ان میں رباب کافی بڑے دعوے کیے گئے تھے اسٹیٹ بینک کی جانب سے، نیشنل بینک کی جانب سے، کہ آج نیشنل بینک کا عملہ موجود رہے گا اور جو بھی چیلنج کو مسائل ہیں ان کو جب تک حل نہیں کر لیا جاتا، جو پیسے جنہوں نے حاصل کر لیے ہیں، جنہوں نے اپنی تنخواہیں نکلوانی تھی بینکوں سے، وہ عملہ یہاں پہ موجود رہے گا۔ لیکن ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کراچی کے علاقے لاہور خاص آباد میں دوبارہ آئے گا اور ان کی جو پینشنز ہیں یا جو ان کی سیلریز ہیں وہ یہاں سے نکلوا سکتے ہیں، کیونکہ امید میں اب سے چند ہی دن باقی ہیں اور لوگوں کو جو امید تھی جب آج میڈیا کے اوپر نشر ہوئی تھی خبریں کہ بینک جو ہے وہ کھلے رہیں گے، نیشنل بینک کھلا رہے گا۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ دانیال سید۔